सिविल नाफरमानी जिस दिन की थी, इसने बिल को आग लगाई थी, उस दिन इसको सजा दी जाती तो जिना हाउस न जलता। अगर ओए जेबा कहने पर कानून इसको गिरफ्त में लाता तो 9 मई ना होता। पुरअमन मुजाहिरा पत्थरों से किया जाता था, पेट्रोल बम्बों से किया जाता था, मुंह पे बाल्टी पहने 9 मई वाले दिन एग्जीक्यूट की गई। आजकल सबसे पहले तो खवातीन के बारे में एक स्टोरी बनाई जा रही है। ये वो पार्टी है पीटीआई जो कि खवातीन को पहले भी ढाल के तौर पे इस्तेमाल करती रही है। खान साहब अपनी गिरफ्तारी से बचना हो या कोई और बात या अपने जलसे सजाने हो, खवातीन को उसमें इस्तेमाल किया जाता रहा। और अब फिर ऐसी झूठी स्टोरियां बनाकर ये कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान के रियासती अदारे जो कि इस बात की इन्वेस्टिगेशन कर रही हैं, जो कि इस बात पे अपना कानूनी जो फर्ज है वो पूरा कर रहे हैं, उन पे इल्जाम लगाकर मलाइन करने की कोशिश की जा रही है। ये नहीं बताते कि जो खवातीन गिरफ्तार हुई हैं वो गुनाहगार हैं या बेगुनाह हैं। भी अगर एक खुदकश धमाका करने वाली खतून हो तो क्या उसको कानून नहीं पूछेगा? क्या कोई आग जलाओ गिराओ करने वाली कोई खतून हो तो वो कहे क्योंकि वो खतून है उससे पाकिस्तान के कानून में उसको नहीं पूछा जाएगा? इस बात पे आप कोई बात नहीं कर रहा कि वो खवातीन जो कि जिनाह हाउस और जीएचक्यू के गेट तक पहुंची और उसके अंदर जलाओ गिराओ करती रही, जिनकी अपनी फेसबुक, अपने ट्विटर और सोशल मीडिया अकाउंट्स गवाह हैं, उनका ये नहीं बताते कि वो गुनाहगार हैं, बल्कि उनको एक दफा फिर इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है, जैसे पहले इस्तेमाल किया गया 9 मई में कि झूठी कहानियां बनाकर सिक्योरिटी फोर्सेस को एक कदम पीछे किया जाए और गुनाहगारों को सजाओं तक पहुंचाने से बचाया जाए। ये सारे के सारे मामले में ये जो 9 मई है, आपको याद होगा कि ये आदमी 2014 से इसी तरह धरने जलाओ और गिराओ में इसकी आदत है। अगर पाकिस्तान की रियासत सिविल नाफरमानी जिस दिन की थी, इसने बिल को आग लगाई थी, उस दिन इसको सजा दी जाती तो जिनाह हाउस न जलता। अगर जुडिशल कॉम्प्लेक्स जिसकी ना कोई खिड़की बची ना दरवाजा बचा, जिसकी ईंट से ईंट बजा दी इमरान खान ने, अगर उस पर सजा दे दी जाती तो 9 मई ना होता। अगर ओए जेबा कहने पर कानून इसको गिरफ्त में लाता तो 9 मई ना होता। और अगर पुलिस की हड्डियां तोड़ते हुए जब वो वारंट, अदालती वारंट लेकर इनके घर गए थे, उस पर सजा दे दी जाती तो 9 मई ना होता। ये 9 मई वो तमाम लाडलापन और वो जो खास किस्म की एक सहूलत इस लाडले को हासिल है, उसकी वजह से 9 मई हुआ। जुडिशल कॉम्प्लेक्स की ईंट से ईंट बजा दे, उसकी ना कोई खिड़की बचे ना दरवाजा बचे, मगर ना तौहीन किसी की हरकत में आई और ना कानून हरकत में आया। इस्लामाबाद का जुडिशल कॉम्प्लेक्स में एक आधी दर्जन से ज्यादा जज बैठते हैं, किसी ने एक नोटिस नहीं उसे किया, पूछा कि जनाब इमरान खान साहब, यहां तो चिड़िया पर नहीं मारती, ऊंची आवाज में लोग बोलते नहीं, तुमने सारी खिड़कियां दरवाजे तोड़ के तहस नहस कर दी है, तुम्हें पूछ लिया जाए। लाहौर से चलता था शहजादा, इस्लामाबाद तक जाते हुए कोई पुलिस वाला हाथ आ जाए तो उसकी हड्डियां तोड़ दो। और बाहर जो इनके जिसे कहते हैं पुरअमन मुजाहिरा, वो पुरअमन मुजाहिरा पत्थरों से किया जाता था, पेट्रोल बम्बों से किया जाता था। और वो पेट्रोल बम और वो जो पत्थर थे, वो हर तारीख पर इनकी एक आदत बन गई थी। लेकिन क्योंकि पूछने वाला कोई नहीं था, खान साहब
تو اوپر سے اترے ہوئے خاص آدمی ہیں پاکستان میں، وہ چاہیں تو صبح عدالت 9 بجے چاہیں تو رات 9 بجے چلے جائیں، منہ پہ بالٹی پہنے اور وہ تشریف لے جائیں، کوئی پوچھے گا نہیں۔ وہ چاہیں تو 1 درجن مقدموں میں اچانک سے ان کی سب میں ضمانت ہو جائے، کوئی انہونی نہیں، کیونکہ عمران خان ہے، اور اپنی گھر والی کو سفید چادروں میں لے کر جاتا ہے۔ ان سفید چادروں میں کالے کرتوت چھپے ہوئے ہیں، ان سفید چادروں میں ہی وہ سارے ہیرے جواہرات، سونے کی انگوٹھیاں اور وہ زمینیں جو ہیں جو کہ رشوت کے طور پر لوٹی گئی ہیں وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کے، وہ ان سفید چادروں میں چھپی ہوئی ہیں۔ اس کے بعد یہ جو 9 مئی ہے، اس میں انسٹیگیٹ کرنے والا عمران خان، پلان کرنے والا عمران خان، پلان کو امپلیمنٹ کروانے کے لیے ڈیوٹیاں لگانے والا عمران خان، اور اگر اسی کو اس میں سزا نہیں ہوگی تو جتنے مرضی لوگوں کو سزا دے لی جائے اس کیس پر سوال اٹھتے رہیں گے، کیونکہ سب سے بڑا مجرم اور سرگنا یہ ہے۔ اور اس کے بعد اس سے پوچھے تو کہتا ہے کمانڈوز نے مجھے گرفتار کیا تھا تو پھر یہی کچھ ہونا تھا نا جی، فوج نے مجھے پکڑا تھا تو پھر فوج پہ ہی حملہ ہونا تھا۔ اور اسی وقت دوسرے لمحے یہ بی بی سی کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ سٹوری ہے، یہ اس کی بے شرمی کی انتہا ہے۔ اس میں یہ کہتا ہے کہ جو کچھ ہوا ہے وہ پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے اور پی ٹی آئی کے کارکنوں نے کیا ہے۔ بے شرم آدمی، پہلے لوگوں کو استعمال کرتے ہو، یوز ابیوز اور ڈسپوز آف کی تمہاری پرانی عادت ہے، تمہاری ساری زندگی ایسے گزری ہے۔ تم نہ کہ اپنے کارکنوں سے ہمدردی کرو، لوگوں کے مستقبل تباہ ہو گئے ہیں۔ کئی بہت پڑھے لکھے لوگ، کوئی آئی ٹی ایکسپرٹ ہے، کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی سرجن ہے، کوئی وکیل ہے، کوئی ڈریس ڈیزائنر ہے، وہ لوگوں اتنے پڑھے لکھے لوگ وہ حملہ آور ہوئے ہیں تمہارے انسٹیگیٹ کرنے پہ، تمہارے بہکاوے پہ، تمہارے جھوٹ کی کہانی پہ، اور تم بی بی سی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہتے ہو کہ یہ تو میرے کارکنوں نے، رہنماؤں نے کیا، میرا اس سے تعلق ہی کوئی نہیں۔ یعنی تم اپنی جان چھڑا کے لوگوں کو چاہتے ہو کہ ان کو سزا ہوتی ہے تو ہوتی رہے۔ اور بہت سارے لوگ آج کل پریس کانفرنس کر رہے ہیں، بہت ساروں کا تو ضمیر جاگا ہوگا یا شرمندگی ہوئی ہوگی کہ وہ کس طرح کے آدمی کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن کچھ لوگ اپنے گناہوں پہ پردہ ڈالنے کے لیے بھی پریس کانفرنس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شاید پریس کانفرنس کر کے ہماری جان چھوٹ جائے گی۔ لیکن اگر کسی نے جناح ہاؤس کو آگ لگائی ہے، اگر کسی نے حملے کیے ہیں، جلاؤ گراؤ کیا ہے، اگر کسی نے کوئی بھی حصہ ڈالا ہے اس جلاؤ گراؤ میں اور اپنے حکومت میں رہتے ہوئے کوئی کرپشن یا اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے، وہ ایک کی بجائے 100 پریس کانفرنسیں کرے، معافی نہیں ملے گی۔ یہ پریس کانفرنس این آر او نہیں ہے، یہ پریس کانفرنس آپ کی شرمندگی کا اظہار ہے کہ آپ شرمندہ ہیں کہ آپ عمران خان کے اس ٹولے کے ساتھ کھڑے تھے جس نے اس ملک کو یہ دن دکھایا ہے۔ اور اس کے بعد آج کل بہت سارے لوگ یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ لوگ دھڑا دھڑ مختلف پارٹیوں میں شامل ہو رہے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی تو بس پہلے ہی فل ہے، خصوصاً پنجاب میں 1 سیٹ پر 3 لوگ بیٹھنے کے امیدوار ہیں۔ ہماری تو بس کے ساتھ پہلے ہی کھڑکیوں اور دروازوں سے لوگ لٹک رہے ہیں۔ ہمارے پاس اپنے بڑے ہی منجے ہوئے بہترین امیدوار، اور 1 سیٹ پر 1 نہیں، کئی امیدوار ہمارے پاس موجود ہیں، اور ہمیں نہ کوئی جلدی ہے، اور وہ پارٹیاں تو ضرور اس کو شامل کریں جن کے پاس امیدوار نہیں ہے، جن کے پاس کوئی اس حلقے میں کوئی رہنما نہیں ہے۔
ہمارے پاس الحمدللہ پاکستان اور خصوصاً پنجاب کی ہر تحصیل، ہر شہر، ہر حلقے میں لوگ موجود ہیں. کسی کو لینے میں پارٹی جلدی نہیں کرے گی. بڑا ناپ تول کے، علاقائی حالات دیکھ کے، اس آدمی کے شخصیت کو دیکھ کر کسی کو ہم اپنی کسی پریس کانفرنس کرنے والے کو اپنی پارٹی کے پیچھے نہیں چھپنے دیں گے کہ وہ ہو گناہگار جلاؤ گراؤ کا اور چھپنا چاہے ہماری پارٹی میں.